السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لو جی برخوردار عمر عثمان جڑا نا تشریف لیا نے لیاقت پور تو انمول نو ملن فارم وزٹ کرن تے تانوں وی وہانے تے عمر عثمان نو وی وہانے. چیک کرو ذرا جناب اے پریمیئر پروجیکٹ دی ملکہ جے تے دے پیچھے وی ماشاءاللہ تسی دیکھ لو بھی گاں وڈیاں وڈیاں کھڑیاں نے پر ملکہ دے حساب نال نا اے لو جی لگ گئیاں جے اے آلو اے ماشاء اللہ بہت قادر جے اللہ رکھے خیر ان شاء اللہ ہوں تمہوں جڑا نا انمول بھی ملا ماشاء اللہ جی ملکہ کا قد جڑا نا کوئی لگ بھگ 6 فٹ لگتا جی. سارے دوست دعا کرے جی اللہ رکھے خیر ان شاء اللہ کوئی 15-20 دہاڑے لے گی تو ویکھو بیبی کس طرح آتا ہے ان شاء اللہ. چلے جا نیڑے ہوں تھی فوٹو بعد بنا دیا گے تین تصویر پچھلے پاسے آنا پتر ذرا پتا لگے تو کتنے جانا ہے. ادھر آیا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ٹھیک ہے جوان ساڑا کادا ورے ایڈا چھوٹا کادا لا نہیں گا انمولے کا ہی کد زیادہ ہے. آہو عمر عثمان جی لیاقت پور تو آئے نا جی ماشاء اللہ انمول نو ملن واسطے تو ماشاء اللہ تھی ویکھ لو ماشاء اللہ اللہ انہوں نظر بد تو بچاوے کام ایویں دے نے. ہاں بیٹا عمر عثمان کیسا لگا انمول؟ بالکل فٹ جی ماشاء اللہ اللہ تم بھی عمر کرے آمین. قد کاڑ خوبصورت سب فٹ ہے جی سب. بہت شکریہ بہت شکریہ. چلو جی ہن چلنے اسی انمول مشترکہ فارم تے اتنے عمر عثمان نو اپا ذرا وزٹ کرانا ہے تو پیچھے اپنی ماشاء اللہ ملکہ رانی نظر آ رہی جی. لو جی برخوردار عمر عثمان نو لے کے آئے جی انمول ڈیری فارم. لے بیٹا عمر عثمان بچیاں دی گروتھ بھی چیک کر. اے بچیاں دے اگے جڑا نا آن نال تازہ فریش پان لگے پھر انہوں یہ ہر ویل موجود رہتا 24 گھنٹے یہاں کے اگے موجود رہتا ہے تو بچیاں دی گروتھ اگے ہو کے چیک کر ذرا. چلے جا کے ادھروں آ جانا اندر پٹھاں دے ہاتھ لا کے ویکھ تھاپیاں دے کے ویکھ بچیاں دے قد چیک کر بچے کی گروتھ کا لیول چیک کر. یہ 15 مارچ تو اپنا پروجیکٹ اسٹارٹ ہے کوئی 3.5 مہینے کا کوئی 4 مہینے کا کوئی جی کوئی برہمن لگتے ہیں وہ بھی ذرا دسی بھی ہے لگتا جی. بسم اللہ یہ جی بچوں کی گروتھ کے حوالے سے جو ہے نا یہ لازمی ہے آپ انہیں جو سبز چارے سے پرہیز کریں. انہیں مکئی کا دلیا چوکر اور کھل بنولا کوٹی ہوئی کھل بنولا بعض کا نہیں ہوتی تو دو چیزیں بھی ڈالیں گے تو بہت اچھا رزلٹ ہے. ہم نے انمول کے لیے جو ہے صرف دو چیزیں ہی ڈالتے تھے مکئی کا دلیا اور چوکر. اور مکئی کا دلیا آپ کو دکھاتے ہیں یہ موٹے آٹے کی طرح اس طرح سے ہونا چاہیے. یہ مکئی کے دلیا کی اس طرح سے ریشو ہے اتنا موٹا بس موٹے آٹے کی طرح ہے. اس طریقے سے اگر ہم اسے ڈالتے ہیں تو ان کی گروتھ بہت اچھی ہوتی ہے.
اللہ سے امید کرتے ہیں انشاءاللہ یہ جتنے بھی بچے ہیں یہ تمام تر بچے اپنے ٹارگٹ کو اچیو کریں گے۔ یہ جی بڑا بڑا ہی زیادہ برکت کا نام ہے جی، یہ جمال ہے جی، سارے دوست نے محمد ندیم اختر صاحب انہوں نے یہ نام رکھا جی جمال، عثمان عمر عثمان کھڑے ہوئے ہیں جی برکت کے ساتھ ماشاءاللہ۔ یہ ارنب ہے جی، یہ ہمارا کنگ ہے الحمدللہ، اور بچے سارے ہی ماشاءاللہ آپ دیکھیں ہینڈسم گروس گریسفل ہیں۔ یہ جناب لالی ہے، لالی بڑی شرارتی ہے جی، یہ لالی اور ہیرا دونوں ساتھ ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اچھا دیکھیں آپ، یہ قدرتی عمل ہے، دونوں گائے علیحدہ علیحدہ ہیں مگر سیمن جو ہے سیم ہے، یعنی کہ باپ ایک ہے۔ تو یہ میں نے دیکھا کہ اکثر اکٹھے بیٹھتے ہیں اور اکٹھے آپس میں زیادہ خوش رہتے ہیں۔ بھائی اکبر آ جمال کیوں چپ چپ کھڑا ہے، اور چٹا سامنے چیک کرے جی، داجل کراس ہے جی ریڈ سندھی، بسم اللہ۔ عمر عثمان بیٹا تسی سوال کیتا سی کہ کی طریقہ کار ہے، طریقہ کار یہ ہے کہ اسی دی فی شیئر مالیت رکھی 3 لاکھ روپیہ، فسٹ پروجیکٹ دی مدت ہے ساڈی 18 مہینے، اسی یہ جنے جانور نے تسی ماشاءاللہ دیکھ رہے ہو سارے جانور، ہن گاں دیکھو ذرا سامنے ماشاءاللہ، گاں دی چلنا تن یہ پیچھے، پہلے آلریڈی بچہ بھی اگو پریگنٹ بھی ہے، تو اس طرح جڑا پہلا بچہ نا وہ اچھی کیئر کر رہے ہیں، وہ اس کیئر کے نال سانو اللہ کو امید ہے کہ جڑا پہلا بچہ ہے وہ 18 مہینے جو 18 من وزن کرے گا، تو جڑا 18 مہینے جو 18 من وزن کرتا ہے وہ ویلیو جڑا بندہ اس چیز ہے گا اس فیلڈ ہے گا وہ سمجھتا ہے، 3 تو 4 لاکھ روپے کا بچہ سیل ہوتا ہے۔ اگوں اسی برہمن کی سیمینیشن کرا رہے ہیں جانوروں، بہت سارے جانور ماشاء اللہ اگوں کنسیو ہو چکے ہیں، 3 مہینے ہوئے سارے اس پروجیکٹ، بہت سارے جانور کنسیو ہو چکے ہیں۔ برہمن کا بچہ جڑا ہے وہ اپنے اس علاقے دے وچ 2 لاکھ روپے تو لے کے 17.5 لاکھ روپے تک آلریڈی سیل ہو چکا ہے۔ تسی جڑا بچہ لیا سی کنے عرصے دا سی تے کنے دا لیا سی؟ 3.5 لاکھ دا لیا سی جی، 3.5 مہینے دا، اگر اوسطن 3.5 لاکھ یا 3 لاکھ دا بھی بچہ آ جائے تو کوئی ماڑا کام نہیں ہے۔ سو دیکھو نا پہلا بچہ بھی آ گیا، اگوں دوسرا بچہ اگر 3 لاکھ دا آ جاتا ہے تو سمجھ لو وہ ہو گیا 7 لاکھ روپیہ، ماں ہالے کھڑی ہے، ہاں ماں ہالے کھڑی ہے۔ تو یہ جناب اسی اس پلان کے تحت یہاں کی تیاری کر رہے ہیں، بس اللہ کو امید تو چنگے دی رکھی ہوئی ہے۔ اس طرح ہی پریمیم پروجیکٹ اسی اناؤنس کیتا ہے، وہ 3 لاکھ روپے فی شیئر مالیت ہے، تو مدت جی وہ ہے 2 سال، 2 سال کے اسی اللہ کو امید رکھنے کہ سانو 2 برہمن دیا بریڈ آنی ہیں، وہ جانور جڑے نے وہ اسی سارے مچ مور بیٹر کوالٹی۔ تو یہ بھی اسی جڑا نا ہوں اِسی چیک کرنا کہ اگر کچھ جانور سارے معیار کے مطابق کنسیو نہیں کر رہے یا سسٹم ڈسٹرب کر رہے ہیں تو اِسی انہوں نے چینج کر لینا، ہاں وہ یہ نہیں کہ بھی اِسی وہی جانور رکھی رکھنے ہیں، اِسی وہ بچہ اتار لیں گے، وہ تھوڑا جہا سارا گھاٹا وعدہ کر کے اِسی اس جانور ایکسچینج کر لیں گے، زیادہ بہتر جانور لیا کی کوشش کریں گے۔ تو اس طرح ان شاء اللہ یہ آہستہ آہستہ بہتری آتی جائے گی، یہ ایکسٹینڈ بھی کرنا ہے، فی الحال یہ جگہ کی تنگی محسوس ہو رہی ہے، سامنے جی سائڈ ہے ادھر بھی اِسی ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، جی اس سائڈ سے سارے کو ایریا ہے ادھر بھی اِسی ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، دونوں سائڈاں ساری ذاتی ملکیت جگہ دیا نے،
ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਲਓ ਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਵੀਰੋ ਭਰਾਵੋ, ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦੂਸਰੀ ਵੀਡੀਓ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਤਾਂ ਗੱਪਸ਼ਪ ਲੱਗਦੀ ਰਹੇਗੀ, ਹਾਲ ਵਾਲ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ।